أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله كونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کے سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے ہیں اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ، ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبصورت محفل ہے. خوبصورت انداز میں حضور کی بارگاہ میں ہدایہ عقیدت یقیناً پیش کیے گئے، اور آج یقیناً محفل قبلہ یوسف میمن صاحب کی سروں سے ایسی جھومتی رہی ہے کہ یقیناً مجھ جیسے بے سرے کی گنجائش بچی نہیں. وقت بھی بہت تھوڑا بچ گیا ہے، گنجائش بھی بہت تھوڑی ہے، اس وجہ سے تھوڑی ہی دیر میں اپنے گفتگو کو سمیٹنا ہے. اور بڑی بات یہ ہے کہ آج بغیر کتاب کے میمن صاحب نے ماشاءاللہ سب کچھ سنایا، تو آج مجھے یقین ہو گیا یہ کتاب تکلفن رکھتے ہیں، کلام ان کے دل میں بسے ہیں ماشاءاللہ. اللہ کریم ان کو جزا عطا فرمائے، اور سب ثنا خانوں کو ان کی طرح حقیقتاً دل سے نعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. خوبصورت انداز میں حضور کا ذکر ہو رہا ہے. یاد رکھیے گا، ہم سب کو اپنی زندگیاں حضور علیہ السلام کی اتباع کے سانچے میں ڈھالنا دنیا و آخرت کی بھلائی پانے کے لیے ضروری ہے. دنیا و آخرت کی بھلائی پانے کے لیے اپنی زندگیوں کو حضور علیہ السلام کی اتباع کے سانچے میں ڈھالنا ضروری ہے. اور یہ کیسے ممکن ہوگا؟ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ ارشاد فرماتے ہیں: اے انسان، اللہ کے قریب ہو جا، اللہ کے قریب ہو جا، اور اگر تو چاہتا ہے کہ تو اللہ کے قریب ہو جائے تو اپنا بدن ان کے قریب کر جو تیرا دل اللہ کے قریب کر دے. اگر تو اپنا بدن ایسے لوگوں کے قریب کرے گا جو اللہ والے ہیں، اگر تو اپنا بدن ایسے لوگوں کے قریب کرے گا جو اللہ کے قریب ہے، تو وہ تیرا دل اللہ کے قریب کر دیں گے، وہ تیرا دل اللہ کے قریب کر دیں گے. ہم سب کو آج یہ پیغام لے کے جانا ہے اس محفل سے. اللہ کریم نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، جو میں نے آیت پڑھی اسی پر تھوڑی سی گفتگو کر کے اپنے گفتگو کو سمیٹ لوں گا: یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اے ایمان والو تقوی اختیار کرو. اب تقوی کیا ہے؟ تقوی کی تعریف میں انشاءاللہ کسی محفل میں تقوی کے اوپر تفصیل سے گفتگو کریں گے. تقوی کی تعریف بیان کرتے ہوئے مفسرین نے کہا ہے کہ تقوی کی اگر ایک لفظ میں تعریف بیان کی جائے، ایک جملے میں تعریف بیان کی جائے، تو تقوی یہ ہے کہ جہاں انسان کو اللہ نے حاضر ہونے کا حکم فرمایا ہے، وہاں کبھی اللہ انسان کو غیر حاضر نہ پائے. اللہ نے انسان کو پانچ وقت نماز کے لیے حاضر ہونے کا حکم دیا ہے، کبھی اللہ انسان کو غیر حاضر نہ پائے. اللہ نے انسان کو روزے کا حکم دیا ہے، کبھی اللہ انسان کو غیر حاضر نہ پائے. اللہ کبھی روزے میں انسان کو غیر حاضر نہ پائے. اللہ نے انسان کو مخلوق کے ساتھ اچھا رویہ رکھنے کا، مخلوق خدا کی خدمت کا، حقوق و لباد کا حکم دیا ہے، کبھی اللہ ان معاملوں میں انسان کو غیر حاضر نہ پائے. اور جہاں اللہ نے انسان کو غیر حاضر رہنے کا حکم دیا ہے، وہاں کبھی اللہ انسان کو حاضر نہ پائے. جہاں اللہ نے حاضر ہونے کا حکم دیا ہے، وہاں انسان غیر حاضر نہ ہو. اور جہاں انسان کو اللہ نے غیر حاضر رہنے کا حکم دیا ہے، وہاں انسان کبھی حاضر نہ ہو. اس کو تقوی کہا جاتا ہے، اس کو تقوی کہا جاتا ہے. تقوی کا معنی ہے انسان نیک اعمال کرے، اللہ سے ڈرے اور نیک اعمال کرے. لیکن یہاں پر اللہ کریم نے ارشاد فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، ہمارے ولیوں کے ساتھ ہو جاؤ. یہاں صادق دین سے مراد وہ مومنین ہیں جو مقام ولایت پہ فائز ہیں، وہ مومنین ہیں جو اعمال صالح کر
کرتے ہیں وہ مومنین ہیں جو اللہ کے قریب ہیں. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے, ظاہراً یہ دونوں مختلف موضوعات ہیں, ظاہراً نظر آنے میں یہ دو مختلف عنوان ہیں, ایک اعمال کرنے کا حکم ہے, ایک اللہ سے ڈرنے کا حکم ہے, اور ایک صحبت اولیاء کا حکم ہے, ایک مومنین کی صحبت کا حکم ہے. نظر آنے میں یہ دو عنوان ہیں, لیکن مفسرین بتاتے ہیں, مفسرین اس کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ یہ دو عنوان نہیں, یہ ایک عنوان ہے. پہلے اللہ کریم نے ارشاد فرمایا اتقوا اللہ, یعنی تقوی اختیار کرو, اعمال کرو, اور پھر فرمایا کونوا صادقین. اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ نے فرمایا اعمال کرو. اعمال انسان کا خزانہ ہوتے ہیں, اعمال جب انسان کرتا ہے, جب اعمال اکٹھے کرتا ہے تو یہ انسان کا قیمتی ترین خزانہ ہے. اب اگر ان اعمال کو بچانا چاہتے ہو, شیطان کے شر سے بچانا چاہتے ہو, تکبر سے بچانا چاہتے ہو, ان اعمال کو ضائع ہونے سے بچانا چاہتے ہو, تو کونوا صادقین, ہمارے ولیوں کے ساتھ جڑ جاؤ, یہ تمہارے ایمان کی بھی حفاظت کریں گے اور تمہارے اعمال کی بھی حفاظت کریں گے, یہ تمہارے اعمال کی حفاظت کریں گے. اتقوا اللہ, اس کا ایک معنی ہے اللہ سے ڈرو, اور پھر جب فرمایا کونوا صادقین, اس سے مراد یہ ہے اللہ سے ڈرو. یا اللہ تجھ سے کیسے ڈرا جائے, کہا ہمارے بندوں کے ساتھ لگ جاؤ, وہ تمہیں ہمارے سے ڈرنا سکھا دیں گے. ہمارے بندوں کے ساتھ لگ جاؤ, مومنین کے ساتھ لگ جاؤ, صالحین کے ساتھ لگ جاؤ, نیک لوگوں کے ساتھ لگ جاؤ, یہ تمہیں اللہ سے ڈرنا سکھا دیں گے, اللہ سے ڈرنا سکھا دیں گے. بخاری میں یہ حدیث موجود ہے, حضرت ابو موسیٰ اشعری نے حضور علیہ السلام سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ, حضور علیہ السلام, حضرت ابو موسیٰ اشعری راوی ہے, حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, بخاری میں یہ حدیث موجود ہے کہ اچھوں کی صحبت, اچھے لوگوں کی صحبت خوشبو بیچنے والوں کی طرح ہے, خوشبو بیچنے والے کے پاس بیٹھنے کی طرح ہے, اور برے لوگوں کی سنگت جو ہے وہ آگ کی بھٹی پھونکنے والوں کی طرح ہے. جیسے تم خوشبو بیچنے والوں کے پاس بیٹھو گے, یا تو وہ تمہیں خوشبو دے ڈالے گا, اور اگر اس نے تمہیں خوشبو نہ بھی دی تو اس کے پاس بیٹھنے سے تمہارے لباس سے اس کی خوشبو آنے لگ پڑے گی, اور اگر تم آگ کی بھٹی پھونکنے والے کے پاس بیٹھو گے, یا تو وہ تمہارے لباس کو جلا ڈالے گا, اور اگر جلا نہ بھی پایا تو اس کے پاس بیٹھنے کی وجہ سے تمہارے لباس سے جلنے کی بو آنے لگ پڑے گی. حضور علیہ السلام کی اس حدیث سے سبق یہ ملتا ہے, اگر تم اچھوں کے پاس بیٹھو گے یا تو وہ تمہیں بھی اچھا بنا دیں گے, یا تو وہ تمہیں بھی ولی بنا دیں گے, اگر ولیوں کے پاس بیٹھو گے یا تو وہ تمہیں بھی گویا کہ مقام ولایت پہ فائز کر دیں گے, اور اگر اس مقام پہ فائز نہ بھی ہوئے تو ان کے پاس بیٹھنے سے ان کے کردار کی خوشبو تمہارے سے آئے گی, اور اگر تم نافرمانوں کے پاس بیٹھو گے یا تو وہ تمہیں بھی اپنی طرح کا نافرمان بنا دیں گے, اور اگر اپنی طرح نہ بھی بنا پائے تو ان کی بو, ان کے بد کرداری کی بو تمہارے کردار سے آنے لگ پڑے گی. خوبصورت حکایت نقل کی ہے کسی نے, کہ اللہ والوں نے خوبصورت حکایت نقل کی ہے کہ ایک شخص تھا, وہ ایک باغ سے گزر رہا تھا, اس نے ایک پھول کے پاس سے مٹی کو اٹھائی, اس مٹی کو سونگا تو اس سے خوشبو آ رہی تھی, خوشبو آ رہی تھی. کچھ آگے گیا تو دیکھا ایک نالا ہے, نالے کے پاس سے مٹی اٹھائی, سونگی تو اس سے بدبو آ رہی تھی, اس مٹی سے بدبو آ رہی تھی. وہ حیران ہوا کہ وہ بھی مٹی تھی اور یہ بھی مٹی ہے, اس میں خوشبو آ رہی تھی اور اس میں بو آ رہی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس نے کسی دانا شخص سے پوچھا تو اس عقل مند انسان نے اس کو بتایا کہ مٹی کی بذات خود نہ خوشبو ہوتی ہے اور نہ بو ہوتی ہے, یہ مٹی پھول کے پاس تھی تو اس سے خوشبو آ رہی تھی, اور وہ مٹی نالے کے پاس تھی تو اس سے بدبو آ رہی تھی. صوفیاء فرماتے ہیں اسی طرح اگر تم اللہ والوں کے پاس رہو گے تو ان کے کردار کی خوشبو تمہارے کردار سے آئے گی, اور اگر تم گناہگاروں کے پاس رہو گے, نہ پرمانوں کی صحبت میں بیٹھو گے, تو ان کی بد کرداری کی بو تمہارے کردار سے آئے گی, ان کی بد کرداری کی بو تمہارے کردار سے آنے لگ پڑے گی. ابو یالا اس حدیث سے لائے ہیں, اس حدیث کو لائے ہیں, حضور علیہ السلام سے صحابی نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ کن کی صحبت اچھی ہے, میں کن کی صحبت اختیار کروں, کن کی صحبت اچھی ہے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, حضور نے تین لوگوں کا ارشاد فرمایا, حضور نے فرمایا ان کی صحبت اختیار کرو کہ جن کو دیکھ کے تمہیں اللہ یاد آ جائے, ان کی صحبت اختیار کرو کہ جن کو دیکھ کے اللہ یاد آئے. ایک اور حدیث میں حضور نے یہ اولیاء کی پہچان بتائی ہے کہ اللہ کا ولی وہ ہے کہ جس کو دیکھ کے انسان کو اللہ یاد آ جائے, جس کو دیکھ کے انسان کو اللہ یاد آ
جائے یعنی اولیاء کی صحبت اختیار کرو. حضور نے دوسری چیز بیان فرمائی اس کی صحبت اختیار کرو کہ جس کا قول جس کی بات تمہاری نیکی میں اضافہ کرے, جس جو بات کرے تو تمہیں نیکی کی دعوت دے اور جس کی بات تمہاری نیکیوں میں اضافہ کرے. اور تیسرا حضور نے فرمایا اس کی صحبت اختیار کرو جس کا عمل تمہیں آخرت کی یاد دلا ڈالے, جس کا عمل تمہیں آخرت کی یاد دلائے. حضور نے ان تین لوگوں کا ذکر فرمایا, ان تین لوگوں کی صحبت اختیار کرو, ان تین لوگوں کی صحبت اختیار کرو. پہلا جس کو دیکھ کے اللہ یاد آ جائے, دوسرا جس کے گفتگو نیکیوں میں اضافہ کرے, تیسرا جس کا عمل انسان کو آخرت کی یاد دلائے, انسان کو آخرت کی یاد دلائے. یہ بہت ضروری ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے, امام باقی اس کو نقل کرتے ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود ارشاد فرماتے ہیں, اے انسان اللہ کا ذکر کر, کثرت سے اللہ کا ذکر کر, اور اس شخص سے دوستی کر جو ذکر میں تیرا معاون ہو, اس شخص کے ساتھ دوستی کر جو تجھے اللہ کا ذکر کی طرف راغب کرے. یہ نہیں کہ تو نکلے گھر سے کہ آج میں محفل ذکر میں جا رہا ہوں, دوست کے آج چھوڑو محفل ذکر کو, آج گپے مارتے ہیں, آج سیر کرتے ہیں, ذکر کر کر رہنا, اس کی وجہ سے تم ذکر سے رک جاؤ. تم نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہو, تمہارا دوست ایسا ہو جو تمہیں نماز سے روک لے. تم نیکی کے کام کی طرف جا رہے ہو, تمہارا دوست ایسا ہو کہ اس نیکی کے کام سے روک لے. ایسے لوگوں سے نہیں بلکہ ایسے لوگوں سے دوستی کرو. دوستی کرو تو ایسے لوگوں سے جو ذکر میں تمہارے معاون ہو. تم دنیا کی طرف راغب ہو رہے ہو لیکن وہ تمہارا ہاتھ پکڑ کے تمہیں اللہ کے ذکر پہ لگا دے, اللہ کے ذکر پہ لگا دے. جس کو ایسا دوست مل گیا اس کی دنیا آخرت سنور گئی. آپ فرماتے ہیں جس کو ایسا سنگ مل گیا تو اللہ کے ذکر میں مصروف کر دے, وہ دنیا آخرت میں کامیاب ہوگا, وہ شخص دنیا آخرت میں کامیاب ہوگا. میرے جد امجد حضرت خواجہ عبد الرحمن رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک مرتبہ ایک رستے سے گزر رہے تھے اور آپ کے کچھ خلفاء اور مریدین آپ کے ساتھ تھے. ایک سنترے بیچنے والا سنترے بیچ رہا تھا اور کہہ رہا تھا اچھے سنترے لے لو, اچھے سنترے لے لو, اچھے سنترے لے لو. حضرت خواجہ عبد الرحمن رکتے ہیں اور فرماتے ہیں اپنے خلفاء سے, بتاؤ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے. کہا حضور بیچارہ سنترے بیچ رہا ہے. آپ نے فرمایا اس کی بات پہ غور کرو, اس کی بات میں ایک ایسی بات ہے کہ جو انسان سمجھ جائے تو دنیا و آخرت میں کامیاب ہو جائے گا. خلفاء نے عرض کی, حضور سنترے بیچنے میں دنیا و آخرت کی کیا کامیابی ہے؟ آپ نے فرمایا اس کی بات کو رک رک کے سنو. یہ کہہ رہا ہے اچھے سنگ ترے, جس کو اچھا سنگ مل گیا وہ تر گیا, جس کو اچھا سنگ مل گیا وہ تر گیا. عملہ والے لنگ لنگ جان دے, مجھے پنجابی بہت اچھی نہیں آتی لیکن عملہ والے لنگ لنگ جان دے, غافل غوطے کھان دے. اس معاملے میں میں اور محمد صاحب جو ہے وہ غنی نہیں ہے, ہمیں پنجابی اتنی اچھی نہیں آتی. عملہ والے لنگ لنگ, کوئی ایسی صحبت ملے جو پنجابی سکھا دے. عملہ والے لنگ لنگ جان دے, غافل غوطے کھان دے. غلام فریدہ ڈبن نہیں دل دے, ہوندے کامل پیر جنا دے. ایسے شخص کا ہاتھ تھام لو جو تمہیں اللہ کے ذکر میں مصروف کر دے, تمہیں اللہ کے ذکر میں مصروف کر دے. لیکن یہاں جو ہے مومنین کی صحبت, اچھوں کی صحبت تو عموماً بھی ہے, اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرو, نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو, ان لوگوں کی صحبت اختیار کرو جن کی گفتگو نیکیوں میں اضافہ کرے اور جن کا عمل آخرت کی یاد دلائے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ مومن کی صحبت اختیار کرو, کیونکہ المؤمن مرآت المؤمن, مومن جو ہے وہ مومن کے لیے آئینے کی حیثیت رکھتا ہے. مومن مومن کے لیے آئینہ یعنی مرر آئینے کی حیثیت رکھتا ہے. اب یہاں محدثین کہتے ہیں حضور علیہ السلام نے, بہت توجہ رکھیے گا, بہت توجہ رکھیے گا. الحمدللہ مجھے محفل کو جذبات میں حضور کی محبت میں جھمانا آتا ہے لیکن وہ میمن صاحب خوب جھما چکے ماشاءاللہ. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ حضور علیہ السلام سے کیسے حضور علیہ السلام کے اور اللہ کریم کے قریب ہونا چاہتے ہو تو اس کا کیا طریقہ ہے, مومنین کو آپس میں کیسے رہنا چاہیے, اس حدیث سے سنیے. محدثین کہتے ہیں یہاں حضور علیہ السلام نے مومن کو مومن کے لیے آئینہ کیوں فرمایا, میرے شیشہ آئینہ کیوں فرمایا؟ اس کی دو وجوہات ہیں. ایک وجہ یہ ہے آئینے کی دو خصلتیں, دو عادتیں, دو کوالٹیز ایسی ہیں جو بندہ مومن میں ہوتی ہیں اور جو بندہ مومن میں ہونا ضروری ہے. پہلی یہ
کہ آئینہ اصلاح کرتا ہے. اگر کوئی سنورنے کی نیت سے آئینہ کے سامنے جائے تو آئینہ ممکن نہیں ہے کہ اس کو سنورے بغیر وہاں سے ہٹا دے. آئینہ سچ بولتا ہے اور اصلاح کرتا ہے. اگر کوئی کالا آئینے کے سامنے کھڑا ہو اور آئینے کو کہے کہ مجھے میرا جو چہرہ ہے وہ دودھ سے زیادہ سفید دکھا تو آئینہ جھوٹ نہیں بولے گا, آئینہ جھوٹ نہیں بولے گا. اگر کوئی جو ہے وہ گنجا آئینے کے سامنے کھڑا ہو جائے اور کہے کہ مجھے حسین اور جمیل بالوں کے ساتھ جو ہے میرا چہرہ دکھا, معاف کیجئے گا خطیب صاحب, تو آئینہ کبھی جھوٹ نہیں بولے گا, آئینہ کبھی جھوٹ نہیں بولے گا. آئینہ سچ بتاتا ہے اور انسان کو اصلاح کرتا ہے, انسان کی خامی بتاتا ہے, انسان کو اس کی خامی بتاتا ہے آئینہ. اور یہ خصلت بندہ مومن کی ہے کہ بندہ مومن مومن بھائی کو اس کی خامی بتاتا ہے اور اس کی اصلاح کرتا ہے. لیکن آج خامیاں بتانے والے تو ہمیں اتنے ملتے ہیں کہ علامہ الحفیظ اللہ کی پناہ, اتنے خامیاں بتانے والے ملتے ہیں کہ اللہ کی پناہ اللہ کی پناہ. لیکن آپ جانتے ہیں خامیاں بتانے والے تو بڑے خوش ہو گئے ہوں گے, دیکھو ہم پکے مومن ہیں. لیکن دوسری بات سنو, خامی بتانے کے لیے آئینے کی دوسری خصلت ہونا بھی ضروری ہے. حضور علیہ السلام نے اس لیے فرمایا کہ مومن مومن کے لیے آئینہ ہوتا ہے. مومن اصلاح تو کرتا ہے, خامی تو بتاتا ہے, لیکن آئینے کی یہ عادت نہیں ہے کہ خامی کسی کی ہو اور بتائے کسی اور کو, خامی میری ہے اور بتا کسی اور کو رہا ہے, یہ آئینے کی عادت نہیں ہے. آئینہ جس کی خامی ہو اس کو خاموشی سے بتاتا ہے, کسی اور کو پتا بھی نہیں چلتا. یہی بندہ مومن کی خاصیت ہے, وہ اصلاح تو کرتا ہے, وہ خامی تو بتاتا ہے, لیکن کسی کی خامی کا جگ میں چرچا نہیں کرتا, خاموشی سے جس کی خامی ہو اس کو بتا دیتا ہے, اس کو بتا دیتا ہے. حضرت امام غزالی فرماتے ہیں بری سنگت سے بچو, برا دوست جو ہے نا وہ سانپ کی طرح ہے. پھر آپ نے فرمایا نہیں, نوجوانوں میری بات پہ توجہ ضرور کرنا, آپ نے فرمایا برا دوست سانپ کی طرح ہے. پھر آپ نے فرمایا نہیں, سانپ سے بھی بدتر ہے. پھر امام غزالی فرماتے ہیں برا دوست شیطان کی طرح ہے. اور پھر آپ فرماتے ہیں نہیں, شیطان سے بھی بدتر ہے. پاس بیٹھے شاگردوں نے عرض کی کہ حضور شیطان سے بھی بدتر برا دوست یہ کیسے ممکن ہے؟ آپ نے فرمایا شیطان انسان کو گناہ کی طرف راغب کرتا ہے لیکن ہاتھ پکڑ کے گناہ تک نہیں لے کے جاتا. شیطان انسان کو مشورہ دیتا ہے کہ یہ گناہ کر لے, ہاتھ پکڑ کے گناہ تک لے کے نہیں جاتا. اب یہ انسان کے اوپر ہے, شیطان کی سنے یا نہ سنے. برا دوست اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ وہ انسان کا ہاتھ پکڑ کے اس کو گناہ تک لے جاتا ہے, اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کو گناہ تک لے جاتا ہے. تو برا دوست شیطان سے بھی بدتر ہے. برے دوستوں سے بچ کے رہو, برے دوستوں سے بچ کے رہو. حضور علیہ السلام کے صحابی حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور علیہ السلام نے پوچھا کہ ابو ذر کیا میں تجھے آج دین کی بنیاد نہ بتا دوں؟ کہا یا رسول اللہ ارشاد فرمائے. حضور نے فرمایا میں ایک بات میں دین کا سارا خلاصہ نہ بیان کر دوں؟ یا رسول اللہ ارشاد فرمائے, یا رسول اللہ ارشاد فرمائے. حضور نے فرمایا کہا میں تجھے ایسی چیز نہ بتا دوں جو دنیا آخرت میں بھلائی کا سبب ہے؟ کہا یا رسول اللہ ارشاد فرمائے. حضور علیہ السلام نے فرمایا نیک لوگوں کی, صالحین کی, اللہ والوں کی سنگت میں آ جاؤ, ان کے دامن کو تھام لو, یہ دنیا آخرت میں بھلائی کا سبب ہے, یہ دنیا آخرت میں بھلائی کا سبب ہے. میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرو. جب کوئی انسان اپنے گھر سے نکلتا ہے اس نیت سے نکلتا ہے کہ وہ کسی اللہ والے سے ملنے جا رہا ہے, وہ کسی اللہ والے کی ملاقات کے لیے جا رہا ہے, اللہ کا ذکر سننے کے لیے جا رہا ہے, کسی محفل ذکر میں اللہ والوں کے ساتھ شریک ہو کے اللہ کا ذکر کرنے جا رہا ہے, تو 70,000 ملائکہ آسمان سے اترتے ہیں اور اس کے گھر سے لے کے اس مسجد تک, اس محفل ذکر تک یا اس اللہ والے کے در تک وہ 70,000 فرشتے اس کے پیچھے چلتے ہیں اور اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ شخص خالصتاً تیری رضا کی خاطر تیرے بندے سے ملنے جا رہا ہے, اس کے گناہوں کو معاف فرما دے, اس کی مشکلات کو حل فرما دے, گویا کہ دنیا آخرت میں اس کو کامیاب فرما دے. جب تک وہ شخص اس اللہ والے کے در تک نہیں پہنچتا وہ ملائکہ اس کو دعا دیتے ہیں, وہ ملائکہ اس کو دعا دیتے ہیں. اپنی سنگت اچھی کیجئے, آج کی محفل سے یہ سبق لے کے جائیے کہ اپنی سنگت اچھی کر لو, اپنی دوستی اچھے لوگوں کے ساتھ کرو, اللہ کے مقبول بندوں کے ساتھ دوستی کر لو. اللہ کے مقبول بندوں کے ساتھ سنگت میں بری بہت کامیابیاں ہیں.
संगत जो इंसान को दे देती है ना, जो इंसान को संगत दे देती है, अक्सर ऐसा होता है। यूसुफ ने कहा है ना, जब जमाना सोबते बाओलिया बेतरस सब सारा तात बेरिया। अक्सर अल्लाह वाले ऐसे हैं जिनकी संगत इतनी कामिल होती है कि एक लम्हा उनके पास बैठने से इंसान वो मनाजिल पार कर जाता है जो 100 साल की इबादत से भी नहीं। अरे तो ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के हाथ में जब उस जादूगर ने इस्लाम कबूल किया, उसने शर्त क्या रखी? उसने कहा मैंने इस्लाम तो कबूल कर लिया है, लेकिन मेरी डिमांड ये है मुझे लम्हों में रूहानियत की तमाम मनाजिल तय करा दे। वो मनाजिल रूहानियत की जो तय करते बरसों लग जाते हैं, जिंदगियां गुजर जाती हैं, जिंदगियां जागना पड़ता है, फिर जाके कहीं वो मंजिल मिलती है। मुझे लम्हों में वो मंजिल अता कर दे, मुझे लम्हों में वो मंजिल अता कर दे। गरीब नवाज ने उसको कहा कि आंखों को बंद कर लो, उसने आंखों को बंद किया, आंखों को बंद किया। कुछ देर बाद जब उसने आंखों को खोला, आपके कदमों पे गिर गया। पूछने वालों ने पूछा तूने क्या देखा? कहा मैंने देखा कि रूहानियत के मनाजिल तय हो रही है, आसमानों पे है, दरवाजे खुलते जा रहे हैं, फरिश्ते आवाज लगा रहे हैं, रस्तों को छोड़ो, रसूलुल्लाह के दीन का मोहिन आ रहा है, रसूलुल्लाह के दीन का मोहिन आ रहा है। मैं गरीब नवाज के पीछे चलता जा रहा हूँ, चलता जा रहा हूँ, मनाजिल तय करता जा रहा हूँ, यहाँ तक के सारी मनाजिल तय हो गई। फिर ख्वाजा मोइन एक मंजिल से आगे गए और मुझे कहा ले मैंने तेरी सारी मनाजिल तय करा दी है, लेकिन ये मंजिल ऐसी है जिसपे तू नहीं जा सकता। यकीनन ये वो मंजिल होगी खुदा खुद मीर मजलिस बूत के अंदर ला मका खुसरो मोहम्मद शम्मे महफिल बूत के शब जाए के मन बोदम। यकीनन ये वो मंजिल होगी, यानी अल्लाह वालों की सोबत इंसान को वो मनाजिल तय करा देती है जो इंसान बरसों भी खुद लगा रहे तो नहीं कर सकता। असहाबे काफ का कुत्ता कुरान का मौजू बना या नहीं बना? कुत्ता कुरान का मौजू बना। असहाबे काफ का कुत्ता जन्नत में जाएगा, कयामत के दिन अल्लाह उस कुत्ते को इंसान की शक्ल में बदल के जन्नत अदा करेगा। मैं बताना यह चाह रहा हूँ कुरान और हदीस से, यह अकीदा देना चाह रहा हूँ आपको कि अल्लाह वालों की सोबत, अल्लाह के नेक बंदों की सोबत, असल सही अकीदा उलमा की सोबत भी इंसान को वो मनाजिल पार करा देती है जो बरसों की इबादत नहीं करा सकती, जो बरसों की इबादत नहीं करा सकती। मैं क्या कह रहा था, हजरत असहाबे काफ का कुत्ता है, कुरान में उसका जिक्र आया है, और एक रवायत के मुताबिक असहाबे काफ के कुत्ते को अल्लाह करीम कयामत के दिन इंसान की शक्ल अता फरमाएगा और वो कुत्ता जन्नत में जाएगा। उस कुत्ते ने कौन सी इबादत की थी, उस कुत्ते ने क्या किया था? मैं ये नहीं कह रहा कि इबादत से गाफिल हो जाओ, अल्लाह वालों की सोबत करनी ही इसलिए है ताकि वो अल्लाह को इबादत करना सिखा दे, वो सजदे करना सिखा दे। लेकिन मैं बता रहा हूँ वो इबादत जो किसी मुर्शिद कामिल के साए में रह के की जाए वो अल्लाह जरूर कबूल फरमाता है। लेकिन उस कुत्ते ने क्या किया था, असहाबे काफ के कुत्ते ने ऐसा क्या किया था कि वो कुरान का मौजू बना? असहाबे काफ के कुत्ते ने ऐसी कौन सी इबादत की थी? असहाबे काफ के कुत्ते ने कौन सा वजीफा पढ़ा था? असहाबे काफ के कुत्ते ने क्या किया था कि कयामत के दिन अल्लाह उसको जन्नत अता फरमाएगा और वो कुरान का मौजू बना? कुत्ता कुरान का मौजू बन रहा है और कुत्ता जन्नत में जा रहा है। उस कुत्ते ने सिर्फ यह किया था कि अल्लाह के वलियों के दरवाजे पे बैठ गया था। बनी इसराइल में जो अल्लाह के वली थे उनके दरवाजे पे कुत्ता बैठ जाए तो कुत्ता जन्नत में जाएगा। रसूलुल्लाह की उम्मत के वलियों के दरवाजे पे अगर उनकी सोबत में इंसान वक्त गुजारे तो वो कैसे महरूम रहेगा, वो कैसे महरूम रहेगा? सोबत इंसान को वो देती है अल्लाह वालों की जो कुछ भी नहीं, कोई और अमल नहीं दे सकता। हजरत उमर फारूक एक मकाम से गुजर रहे हैं, एक जगह पर बैठ कर रो पड़ते हैं, जारो कतार रो रहे हैं। अपने दौर खिलाफत में जब हजारों मुरब्बा मील पे हुकूमत कर रहे थे, एक मकाम पे बैठ कर रो पड़े। पूछने वालों ने पूछा अमीर मोमिनीन क्या हुआ? हजरत उमर फारूक ने फरमाया ये वो मकाम है जहां मैं अपने बाप के साथ रहा करता था, मेरे बाप के कुछ ऊंट थे, मैं उन ऊंटों की देखभाल ना कर पाता था, मेरा बाप मुझे मारा करता था कि उमर तू कैसा बच्चा है, तेरे से 4 ऊंट नहीं संभालने होते। ये वही उमर है जो 4 ऊंट नहीं संभाल सकता था और अपने बाप से मार खाता था, इस पे आज रसूलुल्लाह की सोबत इख्तियार
کرنے کے بعد یہ وہ عمر ہے جو ہزاروں مربع میل پہ حکومت کر رہا ہے، ہزاروں مربع میل پہ حکومت کر رہا ہے. آخری پیغام آج کی محفل کا یہ ہے، اپنے بچوں کی صحبت پر نظر رکھیے، اپنی بچوں کو اچھی صحبت عطا کریں، اپنی بچوں کو اچھی کمپنی میں رکھیں، اچھی کمپنی میں رکھیں. کچھ عرصہ پہلے ایک ریسرچ تھی کہ ریسرچ کی گئی اس انداز میں، ایک ایکسپیریمنٹ کیا گیا کہ دو بچے ہوئے، ایک کی دیکھ بھال کرتے ہوئے اس کو بھیڑیوں کے ساتھ رکھ دیا گیا، اس کی دیکھ بھال کی جاتی تھی کہ اس کو کوئی نقصان نہ ہو، اور ایک بچوں کو انسانوں کے ساتھ رکھا گیا. ایک بچے کو کچھ وقت گزرا تو ان بچوں کو دیکھا گیا، جو بچہ بھیڑیوں کے ساتھ رہتا تھا وہ دات و انسان، دکھنے میں تو انسان تھا لیکن جب کھاتا تو بھیڑیوں کی طرح کھاتا، جب آواز نکالتا تو بھیڑیوں کی طرح آواز نکالتا، جب چلتا تو بھیڑیوں کی طرح چلتا. اور جو بچہ انسانوں کے ساتھ تھا، انسانوں کے ساتھ تھا، وہ لگتا بھی انسان تھا اور اس کی عادات بھی انسانوں والی تھی، اس کی عادات بھی انسانوں والی تھی. اپنے بچوں کی کمپنی پہ نظر رکھیں. اگر اپنے بچوں کو نافرمانوں کی کمپنی میں چھوڑیں گے تو یقیناً انہوں نے بڑے ہو کے نافرمان ہی بننا ہے، اور اگر اپنے بچوں کو اللہ والوں کی صحبت میں چھوڑیں گے تو بڑے ہو کے انہوں نے یقیناً آپ کا فرما بردار بننا ہے. جس بچے کو آپ دین پڑھائیں گے اس نے بڑے ہو کے صرف مولوی نہیں بننا بلکہ اس نے بڑے ہو کے ایک اچھا انسان بننا ہے، ایک اچھا انسان بننا ہے. اس نے بڑے ہو کے اپنے والدین کا احترام کرنا ہے، اس نے بڑے ہو کے اپنی ماں کا احترام کرنا ہے، اس نے بڑے ہو کے اپنے بھائی بہنوں کا احترام کرنا ہے، کیونکہ اس حضور کی سیرت نے اس کو یہ سکھانا ہے، حضور کی سیرت سے اس کو یہ درس ملے گا. تو آج سے نیت کیجئے اپنا وقت اللہ کے نیک لوگوں کے ساتھ گزارا کریں، اللہ کے ولیوں کی صحبت میں گزارا کریں. اور اگر چاہتے ہیں بچے آپ کے فرما بردار بنے، بچے دنیا و آخرت میں کامیاب ہوں، تو ان کو اللہ والوں کی صحبت میں رکھا کریں، اللہ والوں کی صحبت میں رکھا کریں. اپنے بچوں کی صحبت میں جہاں نظر رکھیں وہاں اس معاشرے میں بہت ضروری ہے، UK میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے بہت ضروری ہے. اپنے بچوں کو جہاں دین کے نام پہ کسی مدرسے میں دیں وہاں ایک بار ضرور دیکھیں کہ کہیں دین کے نام پہ اس کو ایکسٹریمسٹ تو نہیں بنایا جا رہا، کہیں دین کے نام پہ اس نوجوان کو اپنے بچوں کو جب کسی مدرسے میں بھیجیں، اپنے بچوں کو جب دین کی راہ پہ بھیجیں تو یہ ضرور دیکھیں کہ وہ مبلغ یا وہ دین کا بات کرنے والا کہیں آپ کے بچے کو ایکسٹریمسٹ تو نہیں بنا رہا، وہ مبلغ وہ دین کی بات کرنے والا کہیں آپ کے بچے کو نفرت تو نہیں سکھا رہا، وہ دین کی بات کرنے والا کہیں آپ کے بچے کو یہ تعلیم تو نہیں دے رہا کہ جا کے اس کو مار دو یا اس کو مار دو، وہ مبلغ کہیں آپ کے بچے کو یہ تعلیم تو نہیں دے رہا کہ دہشت گرد بن جاؤ. یاد رکھیے گا اپنے بچوں کو ایکسٹریمسٹ سے بچا کے رکھیں، اپنے بچوں کو انتہا پسندوں سے بچا کے رکھیں، اپنے بچوں کو ایسے لوگوں سے بچا کے رکھیں جو دہشت گردی کی تعلیم دیتے ہیں. جب دین کی تعلیم کے لیے بھیجیں تو آپ کا بچہ یہ سیکھے کہ اسلام امن کا دین ہے، اسلام محبت کا دین ہے، اسلام دوسرے مذاہب کے لوگوں کو بھی عزت دینا سکھاتا ہے، ان کو بھی محبت سے قریب لانا سکھاتا ہے. اسلام میں انتہا پسندی نہیں ہے، اسلام میں دہشت گردی کا کوئی تصور نہیں ہے. یہ سبق جو آپ کے بچوں کو دیتا ہے، ایسے دین سکھانے والوں کے صحبت میں اپنے بچوں کو بھیجیں. اللہ کریم ہم سب کو اولیاء کی صحبت میں رہنا نصیب فرمائے، اللہ کریم ہم سب کو بری صحبت سے بچائے، اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار بنائے. میں نے آج کل یہ کہا تھا کہ حضرت صدیق اکبر کی شان پر گفتگو کروں گا، لیکن کل بھی وقت کا مسئلہ تھا، آج بھی کافی سارے پروگرامز کی وجہ سے لیٹ ہوا، اتنے وقت میں وہ موضوع نبھایا نہیں جا سکتا، انشاءاللہ کسی اور محفل میں. آج اللہ کریم اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اللہ کریم جتنے احباب یہاں حاضر ہیں ہم سب محفل ذکر میں حاضر ہیں، اللہ کریم اس محفل ذکر کے صدقے سے ہمارے اوپر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرمائے، اللہ کریم ہم سب کے اوپر اپنی رحمت کا نزول فرمائے، اللہ کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ کریم ہماری توبہ کو قبول فرمائے، اللہ کریم ہم سب پر اپنی رحمت کے تمام دروازوں کو کھول ڈالے، اللہ کریم کرم فرمائے. جتنے پریشان حال لوگ اس محفل میں حاضر ہیں اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ حضور علیہ السلام کے صدقے سے آپ سب کی مشکلات کو حل فرمائے، جن کے رزق میں تنگی ہے اللہ کریم ان کے رزق میں کشادگی عطا فرمائے، جو بے اولاد اس محفل میں حاضر ہیں حضور علیہ السلام کی آل پاک
کا صدقہ اور سیدہ آمینہ سلام علیہا کے شہزادے کا صدقہ اللہ قریب بے اولادوں کو اولاد عطا فرمائے، اور جن کی اولاد ہے اللہ اولاد کو فرما بردار بنائے، اللہ اولاد کو صراط مستقیم پہ قائم رکھے، اللہ قریب ہم سب کو حضور علیہ السلام کی محبت عطا فرمائے، اس محبت کے تقاضوں پہ پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے، اس محفل کو سجانے والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے، آنے والوں پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے، اللہ کریم ہم سب پہ اپنی رحمت کے تمام دروازے کھول دے، انشاءاللہ کل نوٹنگم میں محفل ہوگی وہاں بھی شرکت فرمائے، اور انشاءاللہ 29 جولائی کو انشاءاللہ اتوار کے دن ہمارے شیخ کامل کے شیخ حضرت خواجہ خواجگان حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کا یوم وصال ہے، آپ کا عرس ہے انشاءاللہ پرسوں، انشاءاللہ آپ کے عرس کے موقع پر آپ کے یوم پہ لندن میں انشاءاللہ لندن میں آپ سن رہے ہیں پارکنگ روڈ پہ انشاءاللہ لندن میں آپ کے عرس پہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی انشاءاللہ خوبصورت محفل کا انعقاد ہوگا، آپ سب احباب اور جہاں جہاں سنا جا رہا ہے آپ احباب اس محفل میں ضرور شریک ہوں، اللہ قریب ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار رکھے۔